अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? ठीक हैं? अच्छा, आज हम जिस चीज़ बात करने जा रहे हैं कि करंटली जो इशू चल रहा है, स्पेशली अगर हम बात करें मीरपुर आज़ाद कश्मीर के अंदर, और यकीनन यही इशू पाकिस्तान के अंदर भी होगा और यही इशू आज़ाद कश्मीर पर के अंदर चल रहा है। देखिए, जो उस्ताद होता है वो किसी भी माशरे की एक बुनियादी रीढ़ की हड्डी की मानत रखता है, और किसी भी माशरे की इस्लाह के लिए बहुत बड़ा किरदार जो होता है वो एक उस्ताद का होता है। अभी कल की बात है, सड़कों के ऊपर उस्ताद निकले हुए थे, टीचर्स हज़रात निकले हुए थे। स्पेशली बात करेंगे प्राइवेट जो टीचर्स हैं उनकी, और वो उस हवाले से वो एहतजाज कर रहे थे। ठीक है, कोई भी चीज़ होती है ना, जब किसी आपके खिलाफ कोई बात हो रही हो या आपके हक़ के खिलाफ कोई बात हो रही हो, तो डेफिनेटली आपका एहतजाज बनता है। लेकिन यहाँ पे कुछ चीज़ें मैं डिस्क्राइब करना चाहता हूँ, कुछ बातें डिस्क्राइब करना चाहता हूँ बग़ैर किसी बंदे के हवाले के। ये याद रखिएगा, मैं किसी पर्सन का नाम नहीं लेता, और अगर किसी का नाम आ भी जाए तो मैं कोशिश करता हूँ कि उसको स्किप किया जाए। कि देखिए, अगर अल्लाह ने किसी की इज़्ज़त रखी हुई है तो मेरा कौन सा काम है, कि मेरा मेरा क्या इख्तियार बनता है कि मैं किसी भी इंसान की पगड़ी उछालूँ, किसी भी इंसान की इज़्ज़त को उछालूँ। तो ऐसा हम कुछ नहीं करने वाले, ठीक है। कुछ दिन पहले जो सहाफ़ी हज़रात हैं, जो जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने एक मोटिव चलाया था कि नो स्कूल नो फीस, कि जब तक स्कूल ओपन नहीं होंगे तो कोई फीस अदा नहीं की जाएंगी। ये उन्होंने एक मुहिम चलाई थी, और इसके अगेंस्ट एक टीचर ने या एक अदारे के एक प्रिंसिपल ने रिकॉर्डिंग की। उस रिकॉर्डिंग के अंदर ये था कि एक जो कम्युनिकेशन चल रही थी उसके अंदर ये था कि कोई भी स्कूल, प्राइवेट स्कूल की बात कर रहे हैं, कोई भी प्राइवेट स्कूल जो है ना वो किसी सहाफ़ी के बच्चे को एडमिशन नहीं देगा, और अगर कोई ऐसा बंदा देगा तो उसकी स्कूल के खिलाफ उसको फ़ाइन किया जाएगा 50,000 रुपीज़, एक 50,000 रुपये उसको जुर्माना किया जाएगा। ये एक टीचर की बात है या एक अदारे के सरबराह की बात है। लेकिन तालीम सबकी बेसिक नीड भी है, ज़रूरत भी है। अब अगर सहाफ़त में से ये बात चली है कि नो स्कूल नो फीस, और टीचर में से ये बात चली है, तो डेफिनेटली दंगा फसाद होना है, सड़कों के ऊपर लोगों ने निकलना है, एहतजाज रिकॉर्ड करवाना है। मैं यहाँ पे इस चीज़ का हल जो मेरी सोच के मुताबिक चल रहा है। अब टीचर्स और सहाफ़ियों के दरमियान जो है ना वो अल्फाज की जंग शुरू हो चुकी होगी। आहिस्ता आहिस्ता ये जंग जो है ना वो मैदान में आएगी, मैदान से भी कुछ लोग ज़ख्मी होंगे, आगे पीछे होगा। तो मैं नहीं चाहता कि हम अपने इस माशरे की जो फ़ज़ा है, ऑलरेडी कोरोना वायरस से लोग बहुत ज़्यादा खौफज़दा हैं, और अगर ये बात चलेगी तो डेफिनेटली मज़ीद बगाड़ पैदा होगा, और इससे क्या होगा कि लोग मज़ीद आपस में उलझ जाएंगे। इस वक्त हमें उलझने की नहीं, इस वक्त हमें एक होने की ज़रूरत है, इस वक्त हमें मुत्तहिद होने की ज़रूरत है, और आपस की जो मसाइल हैं उनको हल करने की ज़रूरत है। देखिए, यहाँ पे हर बंदे के पास, हर बंदे के साथ अल्लाह ने एक पेट लगाया हुआ है, चाहे वो टीचर है, चाहे वो वकील है, चाहे वो कोई पुलिस वाला है, मज़दूर है, कोई भी है। अल्लाह ने हर बंदे के साथ में पेट लगाया हुआ है, और उस पेट के लिए क्या है कि आपको ज़ाहिर सी बात है खाना ज़रूरी है। स्कूल जितने भी प्राइवेट हैं चल रहे हैं, उनकी फीसेस कुछ ले रहे हैं, कुछ अभी ले चुके हैं, या कुछ इस तरह का सीन चल रहा है। देखिए, उस स्कूल के अंदर स्टाफ भी है, और उस स्टाफ के लिए आपके पास सैलरीज का होना भी ज़रूरी है। सैलरीज कैसे आएंगी? वो आसमान से तो नहीं आएंगी, डेफिनेटली वो स्टूडेंट्स देंगे, और अगर स्टूडेंट्स नहीं देंगे तो फिर कहाँ से सैलरी जनरेट होगी? बात ये है। अब मैं जितने भी हमारे यहाँ पे सहाफ़त से रिलेटेड लोग हैं, और इसके अलावा जो हमारे टीचर्स हैं, मैं उनसे एक बात कहना चाहता हूँ। देखिए, ये जो मामला है ना, ये इस मामले को हल करने के लिए आपको जो आपकी इलाके की इंतज़ामिया है उसको इन्वॉल्व करना होगा, किसी न किसी तरीके से कुछ ना कुछ राय जो है वो कायम करनी होगी, एक चीज़। और सेकेंडली, अगर आपकी इंतज़ामिया में ये मामला हल नहीं होता तो आपके मुल्क के अंदर, आपकी रियासत के अंदर क्या होता है कि आपकी रियासत के अंदर एक पार्लियामेंट बनाया गया है, तो और ये मामला आप पार्लियामेंट में या फिर अदालत के अंदर जाके इसको रेज कर सकते हैं। तो डेफिनेटली कोई भी फैसला जब होता है, कुछ भी डिसीजन लिया जाता है, तो वो दलाइल के ऊपर लिए जाते हैं, ठीक है। अब इस तरह क्या होता है कि हमें आपस में उलझने की बजाय, अगर किसी एक बंदे ने कुछ जज्बाती अंदाज में कुछ बात कर दी, या कुछ उसके जो जज्बात थे वो ऑडियो कॉल के ज़रिए लोगों तक पहुंच गए। पहली तो बात मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो लोग ये ऑडियो बार बार शेयर कर रहे हैं, ठीक है, अब यहाँ पे लोगों के माइंड में होगा जी वो ऑडियो क्या है, तो सिंपली मैंने उसका एक स्केचअप बता दिया जी कि ये कहा गया कि भाई सहाफ़ी
ہزار کے جو بچے ہیں ان کے بچوں کو ہم پرائیویٹ اسکول کے اندر ایڈمیشن نہیں دیں گے، ٹھیک ہے، اور جو اسکول دے گا اس کو 50,000 روپیز جو ہے نا وہ جرمانہ کیا جائے گا۔ یہ ایک چھوٹا سا موٹیو ہے، مزید کیا ہے وہ ہم چھوڑے، اس کو ہم ڈسکرائب نہیں کرتے چیز۔ تو جو لوگ اب کسی ایک نے بات کی، وہ پوری اسکول کی انتظامیہ، تمام اسکول کے جو لوگ ہیں ان کے اوپر یہ بات چل رہی ہے۔ تو میں یہاں پہ اس چیز کا حل یہ بتاتا ہوں کہ دیکھیں یہ جو معاملہ ہے یہ انتظامی امور کے اوپر بھی ہے، حکومت بھی اس معاملے کے اوپر غور و فکر کرے کہ طلباء نے فیس دینی ہے نہیں دینی، اس ساتھ ساتھ ڈیفینیٹلی ان کو سیلریز مل رہی ہیں۔ اور یہاں پہ ایک بات یہ بھی کہتا ہوں کہ اگر آپ لوگ بہت ساری تنظیمیں جو ہے نا وہ امداد کر رہی ہے غریبوں کے لیے، بہت سی تنظیمیں امداد کر رہی ہیں جی محتاج لوگوں کے لیے، اس وقت جو پرائیویٹ اسکول کے جو ٹیچرز ہیں ان کے لیے بھی آپ کچھ فنڈ ریز کرنا چاہیں، گورنمنٹ کو چاہیے کہ وہ انوالو ہو اور ان لوگوں کی مدد کرے، ان اسکول کے جو مالکان ہیں ان کے لیے کچھ نہ کچھ جو وہ کر سکتے ہیں، گورنمنٹ کر سکتی ہے، وہ ضرور دے، کیونکہ ٹیچرس کو سیلری ملے گی تو ہی وہ آگے پڑھا سکیں گے، اور جب ٹیچرس کو سیلری نہیں ملے گی تو آگے کیسے پڑھائیں گے؟ یہ 1 ماہ 2 ماہ 3 ماہ کی بات ہے، ساری زندگی ہم لوگ کھاتے رہتے ہیں، ساری زندگی ہم لوگ انہی کے پاس جاتے ہیں، اور اگر 1-2 ماہ کے لیے اللہ کی طرف سے ایک جو ہے نا وہ ایک آزمائش آئی ہے، اس آزمائش کے لیے ہم آپس میں بگاڑ پیدا کر دیں۔ ٹیچر جب ایک سڑک پہ نکلتا ہے نا تو وہ ٹیچر نہیں نکلتا، وہ پورا معاشرہ نکلتا ہے، ٹھیک ہے، تو کوشش کریں اپنے اس معاشرے کی افزائش نسل کے لیے، اچھی تعلیم کے لیے، اچھی تربیت کے لیے ضروری ہے کہ ان مسائل کو ٹیبل ٹاک کے ذریعے حل کیا جائے، نہ کہ لوگوں کو بتایا جائے، نہ کہ لوگوں کو دکھایا جائے کہ بھئی ٹیچر کیا کر سکتا ہے، نعرے بازی کر رہا ہے، ایک وکیل کیا کر سکتا ہے، نعرے بازی کر، نو نیور، یہ ہمارا معاشرہ نہیں سکھاتا ہمیں۔ تعلیم یہ نہیں سکھاتی کہ آپ سڑکوں کے اوپر نکل کے کام کریں، تعلیم یہ سکھاتی کہ کوئی بھی معاملہ ہو اس کو مشاورت کے ساتھ حل کیا جائے، اور اگر آپ مشاورت کی اس چیز کو رکھتے ہیں، اپنے اندر جذبہ رکھتے ہیں کہ آپ کسی بندے کو اپنے دلائل سے قائل کر سکتے ہیں کسی بھی چیز کے اوپر، یہ صرف اسکول یا پھر کچھ اور چیزیں نہیں، تو آپ ضرور بات کریں۔ تو آپ کا لاسٹ یہ آپشن ہو کہ بھئی اب اس چیز کے اوپر کوئی ڈیسیژن نہیں لیا جا رہا، پھر آپ لوگ سڑکوں کے اوپر نکلیں۔ اس میں ہم ساتھ یہ بات بھی ایڈ کر سکتے ہیں کہ کم از کم ایسا کوئی سین کریٹ کیا جائے یا ایسا کچھ عمل بنایا جائے کہ جس کے ذریعے جو کم از کم ٹیچرز ہیں ان کی سیلریز جنریٹ ہو جائیں، اور جو اسکولوں کے اخراجات چھوٹے موٹے کم از کم وہ اگر ادارہ خود برداشت کر سکتا ہے بہت اچھی بات ہے، صدقہ جاریہ ہے۔ ہم پیسے لوگوں کو، غریب لوگوں کو دیتے ہیں نا کہ جی یہ لیں آپ صدقہ لیں، تو اس سے بہتر ہے کہ آپ اپنے ادارے کے جو اخراجات ہیں ان کو آپ برداشت کریں، اور وہ اخراجات آپ اسکول کے جو سٹاف ہے اس پہ مت ڈالیں۔ تو یہ چیز ہو سکتی ہے کہ اخراجات خود برداشت کریں، اور جو ٹیچرز کی سیلریز ہیں ان کے اوپر بات چیت ہو سکتی ہے، تمام اسکول کے جو ادارے ہیں وہ بات کر سکتے ہیں کہ ہماری منتھلی سیلری اتنی ہے، اتنی ہم دے رہے ہیں، تو انتظامیہ کے ساتھ مل کر بات کر سکتے ہیں۔ اور اس صورت میں کیا ہو سکتا ہے کہ جو اسٹوڈنٹس ہیں، بے شمار ایسے ہیں جن کے والدین ابھی کام کاج نہیں چل رہا، کچھ بھی نہیں ہے، مزدور ہیں، تو وہ کہاں سے لائیں گے پیسے؟ سوال یہ بھی ہے، تو وہ کیا کر سکتے ہیں کہ وہ اسکول کی جو فیسز ہیں وہ نہ لیں، اور کم از کم ان کے ادارے کی سیلری جنریٹ ہو جاتی ہے کسی بھی طریقے سے۔ اب یہ بات آگے کی ہے، ڈسکشن کی ہے کہ یہ سیلری کیسے جنریٹ ہوگی، تو میرا نہیں خیال کہ کوئی بگاڑ پیدا ہوگا، بہت سارے ادارے دے رہے ہیں، اللہ کا شکر ہے ایسے ادارے بھی موجود ہیں جو اپنے اسٹاف کو سیلریز دے رہے ہیں، ٹھیک ہے، ان کے ادارے بند ہیں لیکن پھر بھی وہ دے رہے ہیں، کیوں؟ کیونکہ اللہ نے ان کو دیا ہوا ہے، اللہ کے دیے ہوئے میں سے وہ لوگوں کو بھی دے رہے ہیں، اپنے اسٹاف کو بھی دے رہے ہیں، لوگوں کی بھی ہیلپ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، لوگوں کی بھی ہیلپ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، تو ایسے بھی لوگ موجود ہیں، اور یہ وبا چند مہینوں کے لیے ہے، چند عرصے کے لیے ہے، چلی جانا اس نے، لیکن آپ کی شخصیت نمایاں ہو رہی ہے، اب دنیا کے سامنے اور اللہ کے سامنے آپ ظاہر ہو رہے ہیں کہ آپ لوگوں کے لیے کتنی آسانی پیدا کر رہے ہیں۔ تو پلیز اس بگاڑ کو آگے مت بڑھائیں، مل کر بات کریں، چند بندے بیٹھ کر بات کریں اور اس چیز کا حل نکالیں۔ دیکھیں، اگر اسکول فیس نہیں لے گا صحافی حضرات کو فائدہ نہیں ہونے والا، ٹھیک ہے، اسکول فیس لے گا تب بھی صحافی حضرات کو فائدہ نہیں ہوگا۔ انہوں نے جو آواز بلند کی ہے وہ مزدوروں کے لیے،
انہوں نے جو آواز بلند کی ہے وہ ایک غریب طبقے کی سوچ کو یا ان کی شکایات کو دیکھتے ہوئے یہ آواز بلند کی. تو اگر دوسری طرف دیکھا جائے ٹیچرز بھی بہت سارے غریب ہیں، ایسے بھی ٹیچرز ہمیں ملتے ہیں یقین مانیے کہ جن کا گزر بسر صرف منتھلی بیسس پہ ہوتا ہے. تو وہ لوگ کیا کریں؟ سوال یہ بھی ہے. تو پلیز اس کے اوپر بیٹھ کر بات کریں، ڈسکشن کریں اور اس چیز کو بگاڑ نہیں بلکہ اس کا حل تلاش کریں تاکہ لوگوں کی مدد ہو سکے. تو پلیز آپ بھی اپنی رائے دیجیے گا، جتنے بھی ہمارے ویورز ہیں ویڈیو دیکھ رہے ہیں آپ لوگ بھی اپنی رائے دیجیے گا کہ آپ اس چیز کے بارے میں کیا کہتے ہیں. اور سپورٹ میں یہ نہیں کہوں گا کہ آپ کس کو سپورٹ کرتے ہیں یا اس کو سپورٹ کرتے ہیں، آپ کے پاس اس چیز کا حل کیا ہے. اور پلیز اس ویڈیو کو آگے شیئر بھی کیجیے گا تاکہ جہاں جہاں تک یہ ویڈیو پھیلے گی یقیناً اچھی سے اچھی رائے بھی ملے گی. اور انتظامیہ سے بھی کہتا ہوں، اسکولوں کی جو کمیٹی ہیں، جتنے بھی جو صدور ہیں ضلعی لیول پہ، وہ بھی اس چیز کے اوپر اپنا کنٹریبیوشن کریں اور اس بات کو حل کرنے کی کوشش کریں. بہت شکریہ. السلام علیکم.